नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज के इस व्लॉग में हम आपको दो अहम स्टोरीज बताने जा रहे हैं। पहले तो सबसे पहले हम आपको बताएंगे, ये एक बड़े क्रेडिबल जर्नलिस्ट हैं आज़ाद सईद साहब, उनकी स्टोरी है कि किस तरह इमरान खान ने जब पाकिस्तान में उधम मचा के रखा आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट के दौरान, और हर मुमकिन कोशिश की कि उसको मुतनाज़ा बनाया जाए। आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट को पहली मरतबा जलसों पब्लिक रैलीज़ में इमरान खान घसीट के ले आए, और उसके बाद फिर आखिरी हद तक इमरान खान साहब कहाँ तक गए। एक हम आपको उनकी एक घिनौनी हरकत आज के इस व्लॉग में बताएंगे, और दूसरे हिस्से में अब आपको बताएंगे कि जो पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट करवा रहे थे कल तक जिन्होंने शोर डाला हुआ था कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट की तरफ जा रहा है, उनको एक जनाटेदार थप्पड़ रसीद किया आज इसहाक डार साहब ने। वो कैसे, वो आपको इसके दूसरे पार्ट में बताते हैं। तो पहले आसिम मुनीर की अपॉइंटमेंट पे आ जाएंगे। आपको पता है, जब जनरल आसिम नए आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट किया टाइम था, तो इमरान खान तो पहले पब्लिक रैलीज में कह रहा था कि मैं तो इन चोरों के लगाए हुए आर्मी चीफ को मानूंगा ही नहीं। ये तो किसी को आर्मी चीफ ऐसे को लगाएंगे जो आके इनको प्रोटेक्ट करेगा। ये एक बयानिया उसने बनाया, पब्लिक में लेकर आया, और उसने अपनी मर्जी का आर्मी चीफ ले आना चाहता था। जब उसमें उसको नाकामी होती नज़र आई, जब उसने देखा कि लोग मेरे इस फ़ौज मुखालिफ बयानिए पे या रियासत मुखालिफ बयानिए पे मेरे साथ नहीं निकल रहे हैं, उसने अपने जैसा जोर लगा के देख लिया पूरा। जब उसने एक हाइप क्रिएट की, तो पिंडी में जो लास्ट जलसा हुआ था आपने वो भी देखा था, उसमें भी 20 से 25 हज़ार बंदा वो मुश्किल से पूरे पाकिस्तान से इकट्ठा कर सका था, हालांकि उसकी अपनी गवर्नमेंट के अंडर आ रहा था पिंडी। और केपी में उसकी गवर्नमेंट, उसकी कश्मीर में उसकी अपनी गवर्नमेंट थी, गिलगित बल्तिस्तान में बहुत थे, पंजाब में बहुत थे, बावजूद इसके 20 से 25 हज़ार बंदा वो नहीं इकट्ठा कर सका। तो यहाँ से तो जब उसको जवाब हो गया था, पहले से ही जवाब हो गया था, वो तो आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट के बाद में उसने किया था। लेकिन जब पहले इसको यहाँ से जवाब हो गया, उसे लगा कि मैं लोगों को निकाल के किसी तरह का प्रेशर नहीं डाल सकूंगा और अपनी मर्जी का आर्मी चीफ नहीं लगा सकूंगा, नहीं ला सकूंगा। और अपनी मर्जी का तो उसका जनरल फैज़ था, वो जनरल फैज़ को ले आना चाहता था, लेकिन जनरल फैज़ का तो खुडे लाइन था, वो आपको बता दिया था जरदारी साहब ने पहले से ही। जनरल फैज़ जैसे खुडे लाइन हुआ तो उसने कहा कि चलो भागते चोर की लंगोटी सही, नहीं जनरल फैज़ आ रहा तो कम से कम कोई आ जाए, इन 6 में से कोई आ जाए आसिम मुनीर के अलावा। अब आसिम मुनीर के साथ इमरान खान का जो झगड़ा था वो अब ज़ुबान ज़द आम है, सबको पता चल चुका है कि इमरान खान, आसिम मुनीर इमरान खान के डीजीआई रह चुके हैं। 8 महीने तक उनके साथ आसिम मुनीर ने काम किया है, और उस दौरान जब आसिम मुनीर ने, इमरान खान तो बड़ी बातें करता है ना कि जी अमल बिल मारूफ के साथ होना चाहिए, अमल बिल मारूफ, नेकी का साथ दो और बदी के खिलाफ रहो। तो उस टाइम जब आसिम मुनीर अमर बिल मारूफ का साथ दिया, उसके ऊपर अमल किया, तो उस टाइम जब उसने जो समझा कि मेरा जो काम है राइट काम है, मुझे वो काम करना है, मुझे अपने प्राइम मिनिस्टर को रिपोर्ट देनी है। और जब आसिम मुनीर ने आके रिपोर्ट दी कि भाई आपके घर के अंदर करप्शन हो रही है, आपके घर की फैमिली के लोग करप्शन कर रहे हैं बुशरा पिंकी के बारे में, तो उस पर इमरान खान साहब बुरा मान गए और जनरल बाजवा को कह के आसिम मुनीर का ट्रांसफ़र करवा दिया। आसिम मुनीर को डीजीआई से वीकेंड के ऊपर उनको वहाँ से फारग करवाया, और फिर फैज़ उम्मीद को लेकर आए। तो वहाँ से उसके बाद तो किसी के वेम गुमान में भी नहीं था कि कभी आसिम मुनीर बनेंगे अगले आर्मी चीफ। और इनका तो प्लान था अगले 15-20 साल का प्लान, और उस 15-20 साल के प्लान में जनरल फैज़ हमीद थे, जनरल फैज़ हमीद की एक्सटेंशन थी। उसके बाद फिर वो आजकल मौजूदा कोर कमांडर कोयटा बलोचिस्तान में जो हैं गए अपने, क्या नाम है, आसिफ गफूर साहब, वहाँ पर उसका प्लान था कि उसके बाद उसको ले आएंगे, उसको एक्सटेंशन नहीं देंगे। तो ये इनका अगला 20-25 साल का प्लान था, जो कि पीडीएम ने उसको सबोताज किया। तो जब इधर से इमरान खान को जवाब हो गया और इमरान खान को लगा कि मैं अब प्रेशर क्रिएट नहीं कर सकूंगा, तो इमरान खान ने सऊदी अरेबिया में, आपको पता है सऊदीया का और ईरान का उनका एक सेक्ट का एक इशू है, उनका शिया सुन्नी का इशू, और वो 1300 साल पुराना झगड़ा है उनका। तो उन्होंने ये, सऊदी इस मामले में बड़े सेंसिटिव हैं, पाकिस्तान की हमेशा मुश्किल में उन्होंने साथ भी दिया, लेकिन पाकिस्तान में वो कभी भी नहीं चाहते कि कोई शिया सेक्ट का आदमी आर्मी चीफ की पोस्ट पे आए। क्योंकि देखिए हमें भी पता है और सारी दुनिया को पता है कि वो पाकिस्तान अभी 70 से 75 साल जिसकी उम्र है, उस 70 से 75 साल में 35 साल तो डायरेक्ट यहाँ पे आर्मी ने गवर्नमेंट की है पाकिस्तान के ऊपर। और जो बकाया 35 साल है वहाँ पे इनडायरेक्ट उन्होंने हमेशा अपना
فٹ پرنٹ رکھا ہے. تو وہ جو پاور کا سینٹر ہوتا ہے نا، سینٹر آف پاور، تو وہ آرمی چیف ہی ہوتا ہے. آرمی چیف کی ہاں میں یہاں پہ موسم بدلتے ہیں، اس کی نام ہے یہاں پہ موسم بدل جاتے ہیں، ایک ہاں پہ ایک نام پہ اس کے پورے سنیریو چینج ہو جاتے ہیں. تو وہ کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ اس طرح کا کوئی آدمی جو کہ ہمارے ان کے ساتھ دشمنی ہے تو کوئی آئے اور آ کے پاکستان کے اوپر بیٹھ جائے. تو جب ان کو یہ سعودی عربیہ کو یہ رپورٹ دی گئی کہ پاکستان کا جو اگلا آنے والا آرمی چیف ہے، جس کو کہ یہ نواز شریف لگانا چاہتا ہے یا PDM لگانا چاہتی ہے، وہ تو شیعہ سیکٹ سے ہے. تو اس میں پھر وہاں پہ کافی ہلچل مچی. انہوں نے اس پہ اپنے کافی جو ہے نا تحفظات کا اظہار کیا، اور سعودیوں نے ان سے رابطے کیے کہ جب اپنی پاکستانی گورنمنٹ کو پتہ چلا تو پاکستانی گورنمنٹ نے رات کے جا کے سعودی سفیر کو اپنے گھر سے اٹھایا، اس کو اپنے آفس لے آئے، اس کو پوری بریفنگ دی اور پھر اس کو بولا کہ آپ اپنے ملک میں بتاؤ کہ اس طرح کا کوئی چکر نہیں ہے. جنرل عاصم منیر وہ ایک کٹر سنی سیکٹ ہیں، ان کا شیعہ سیکٹ سے کوئی تعلق نہیں ہے. اس ٹائم پھر جا کے انہوں نے اپنے ملک کو بریف کیا تو یہ معاملہ ٹھنڈا ہوا. ورنہ عمران خان تو اس حد تک گر چکا تھا کہ امر بالمعروف کے نعرے لگانے والا، یہ ریاست مدینہ کے دعوے کرنے والا، یہ اس حد تک گر چکا تھا. انقلاب کی باتیں کرنے والا اس حد تک گر چکا تھا کہ جب یہاں سے کچھ نہیں ہوا تو اس نے وہاں جا کے یہ لچ فرائی کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ ناکام رہا ہے. ابھی وہ بہت ساری باتیں آئیں گی کہ لاسٹ دنوں میں کیا کیا ہوتا رہا، کیسے کیسے اس ملک میں ہوتا رہا. یہ اعزاز سعید کی خبر تھی، اور ان کی خبر بڑی پکی ہوتی ہے، اندر کی خبر ہوتی ہے. ابھی وہ بہت ساری خبریں اور بھی آپ کے سامنے آئیں گی کہ لاسٹ ڈیز میں کیا کیا ہوتا رہا. اس کے بعد آ جائیں جی، یوتھیوں نے ادھم مچایا ہوا تھا. ملک دشمن یوتھی اور یہ جو ان کا سوشل میڈیا ونگ ہے اور ان کے جو راتب خور میڈیا کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں کہ پاکستان ڈیفالٹ کرنے جا رہا ہے، پاکستان کے پاس پیسے نہیں ہیں، پاکستان کے پاس ڈالرز ختم ہو رہے ہیں، پاکستان کیسے اپنی پیمنٹس کرے گا. اور ایک پورا انہوں نے ماحول بنایا ہوا تھا، اس ماحول کے اوپر ڈانگ پھیری ہے، ان کے منہ کے اوپر تماچا مارا آج اسحاق ڈار نے. اور ڈار صاحب نے آج جو سرپرائز دیا ہے، آج انہوں نے پیٹرول پرائسز کو کم کیا ہے، ڈیزل کی پرائسز میں بھی کمی کی ہے 10 روپے کی. اور IMF کے ساتھ ان کے مذاکرات، IMF کی ٹیم اس ٹائم پاکستان میں موجود ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ IMF کے ساتھ مذاکرات بھی ٹھیک جا رہے ہیں، اور اسحاق ڈار اپنے ٹرمز پہ ایک مرتبہ پھر IMF کے ساتھ مذاکرات کرنے پہ کامیاب ہو چکا ہے، اور وہ IMF کو اپنی ٹرمز پہ لے آیا ہے. ابھی یہاں پہ جو ہے نا عمران خان اپنا جو اس کے ساتھ معاہدہ کر کے گیا تھا 50 روپے وہاں پہ جو ہے نا پیٹرول پہ لیوی انہوں نے فکس کی ہوئی ہے. تو یہ جو انہوں نے پرائسز کم کی ہیں، تو یہ جو 50 روپیہ وہ جو معاہدہ تھا نا کہ پیٹرول پہ آپ نے وہ مزید لیوی لگانی ہے، اس کے بعد یہ 10 روپے کم کیے ہیں. تو اگر وہ معاہدہ نہ ہوتا تو ابھی آپ کو پیٹرول پرائسز میں بہت بڑا ڈکریز نظر آنا تھا. تو وہ تو میرے خیال میں اب ایڈجسٹ ہو چکا ہے. اس کے بعد اگر پاکستان رشیا سے سستا تیل لے لیتا ہے تو پھر اس میں ایک بہت بڑا ریلیف پاکستان آگے ٹرانسفر کرے گا عوام کو. آنے والے دنوں میں آنے والے دن مزید اچھے ہوتے جائیں گے. اب آپ دیکھیں گے کہ جتنا زیادہ آپ یہ ڈیفالٹ کا اور پاکستان کو سری لنکا بننے یا بنتا دیکھنے کے خواب دیکھنے والوں کو، جب بھی ان کے پراپیگنڈا میں تیزی آئے گی، پاکستان ڈیفالٹ ہو رہا ہے، کچھ ہو رہا ہے، تو آپ سمجھ جائیں کہ اس ٹائم پہ کہیں نہ کہیں وہ بہتری دیکھ رہے ہیں. اس بہتری کو انہوں نے اس کو ڈی ٹریک کرنے کے لیے پھر اس طرح کا پراپیگنڈا کرتے ہیں، جس کے ساتھ کہ یہ ایک وہ مارکیٹ کے اندر ایک ہیجان کی کیفیت پیدا کرتے ہیں، جس سے کہ آپ کا بزنس افیکٹ ہوتا ہے، جس کے میں آپ کی انویسٹمنٹ افیکٹ ہوتی ہے، جس میں جو آپ کا انویسٹر ہوتا ہے وہ اپنا پیسہ نکال دیتا ہے. کیونکہ جو انویسٹر ہوتا ہے نا وہ کسی پارٹی کا نہیں ہوتا ہے، وہ نہ تو PMLN کا ہوتا ہے یا نہ PTI کا ہوتا ہے، نہ کسی اور پارٹی کا ہوتا ہے. وہ اپنے انویسٹمنٹ کے ساتھ، اپنے دھن کے ساتھ وہ لائل ہوتا ہے. جہاں پہ اسے تھوڑا سا بھی شک ہو کہ بھائی میرا پیسہ ڈوبنے والا ہے، وہ اپنا پیسہ نکال دیتا ہے. تو جب آپ کی اکانومی سے پیسہ نکلتا ہے تو پھر آپ کے یہاں معاشی انسٹیبلٹی آتی ہے. اس کی آپ مثال لے لیں کہ آپ کہیں پہ جا رہے ہیں، کہیں پلاٹ خریدنے جا رہے ہیں، آپ کہیں پہ جا کے دیکھ کر آئیں، آپ نے کہا اچھا ٹھیک ہے یہ جگہ اچھی ہے، میں یہاں پہ انویسٹمنٹ کر لیتا ہوں. لیکن اس کے بعد اگر آپ کو چار جاننے والے وہ جاننے والے جو پراپرٹی کا بھی تھوڑا بہت سمجھ رکھتے ہیں، وہ اگر آپ کو آگے کہہ دیں گے کہ یار یہاں پہ تو مجھے لگتا ہے کوئی 2 نمبری ہے، یہ تو مجھے کوئی جعلی لگ رہی ہے، یہ تو مجھے کوئی فراڈ لگ رہا ہے، مجھے اسکیم لگ رہا ہے، تو آپ وہاں پہ انویسٹمنٹ کرنے سے پہلے 20 بار سوچیں گے آپ اپنا پیسہ لگانے سے پہلے. تو اسی طرح سے جو انویسٹرز ہوتے ہیں وہ بھی کسی پارٹی کے نہیں ہوتے ہیں، وہ صرف ان کی کوئی پارٹی نہیں ہوتی ہے، ان کا جو پارٹی ہوتی ہے وہ اپنا سرمایہ ہوتا ہے، اپنا کیپٹل ہوتا ہے. تو وہ اس کے بارے میں اسی طرح سینسٹیو ہوتے ہیں. جب اس طرح کی مارکیٹ میں افواہیں پھیلائی جاتی ہیں تو اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ آپ کا جو بزنس ہوتا ہے اس کا گراف نیچے آتا ہے. تو یہی کام اس ٹائم PTI کر رہی ہے.
پہلے انہوں نے پوری کوشش کی کہ IMF کے ساتھ IMF کو خط لکھیں، IMF کے ساتھ ان کو ان کا معاہدہ، ان کا جو آگے ہونے والے مذاکرات ہیں، ڈیلز ہے، اس کو سبوتاج کیا جائے، اس میں بھی ان کو ناکامی ہوئی۔ ابھی ان کا پوری خواہش تھی کہ یہاں پاکستان ڈیفالٹ ہو، لیکن ڈار صاحب یہاں پہ اچھا کھیلے۔ ڈار صاحب نے اپنے جو چارلز تھے، اپنے جو سینے کے ساتھ لگائے رکھے پتے، آخر تک شو نہیں کیا، اور بالآخر ڈار صاحب نے آ کے آج ریلیف دے کر ان کے منہ پہ تماچا مارا ہے۔ آنے والے دنوں میں انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں کہ مزید عوام کے لیے ریلیف آئے گا، مزید عوام کے لیے اچھے دن آئیں گے۔ یہ جو مشکل دن ہیں انشاءاللہ اب یہ ختم ہو رہے ہیں، اور آہستہ آہستہ آپ دیکھیں گے کہ آپ بہتری کی طرف جائیں گے اور اچھے دن آئیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں پھر نئے ولاگ میں کسی نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا ڈھیر سارا خیال اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اگر یہ چینل آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دیں تاکہ ہمارا آنے والا ہر ولاگ سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔